अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, शेखुपुरा से खंजराब का हमारा जो सफ़र है वो कामयाबी से जारी है और अभी हम नारान से कुछ किलोमीटर आगे हैं। पिछली वीडियो में आप देख चुके हैं कि नारान में हमने रात स्टे किया था। उसके बाद अभी हम बग़ैर नाश्ते के ही निकल आए हैं नारान से। नाश्ता आगे करेंगे। तो ये जो नारान से चंद किलोमीटर आगे एक छोटा सा व्यू पॉइंट है, यहाँ पर राफ्टिंग का इंतज़ाम किया गया है। राफ्टिंग कहते हैं कि दरिया की सरकश मौजों जो हैं मौजें उनके साथ लड़ना। तो यहाँ पर दरिया की चौड़ाई भी काफ़ी ज़्यादा है और पानी भी तेज़ है और लहरें भी तेज़ हैं काफ़ी। तो इस वजह से यहाँ पर जो है राफ्टिंग के लिए बेहतरीन ये माहौल है। अच्छा, राफ्टिंग किसे कहते हैं? राफ्टिंग ये जो आप रबड़ की बड़ी मज़बूत कश्तियाँ देख रहे हैं, इनमें 6 या 7 अफराद सवार होते हैं और उनको बाकायदा जो है हिफाजती सामान यानी लाइफ जैकेट और हेलमेट वगैरह दिया जाता है, क्योंकि दरिया के अंदर पत्थर होते हैं कि अगर वो गिरें तो वो उनके सर को चोट ना आए। और ये वो हेलमेट है जो कि राफ्टिंग के शौकीन हजरात जो हैं उनको दिया जाता है। इसके साथ ही ये लाइफ जैकेट पड़ी हुई है कि अगर खुदा न खास्ता कोई जो एडवेंचर के शौकीन हजरात हैं, अगर वो कश्ती से पानी में गिर पड़ें तो उनको की जो है ज़िंदगी बचाई जा सके। तो 6 या 5 अफराद का ग्रुप होता है, फिर वो प्लास्टिक का चप्पू होता है, उसके ज़रिए कश्ती को आगे धकेलते हैं और पत्थरों लहरों से बचते बचाते अपना जो सफ़र है वो तय करते हैं। 1 या आधा किलोमीटर के फासले पर ये राफ्टिंग की जाती है। एडवेंचर पसंद लोगों के लिए बेहतरीन ये प्लेस है। दोस्तों, जिस तरह मैं आपको पहले बता चुका हूँ, वादी नारान पाकिस्तान की एक इंतहाई खूबसूरत और दिल फरेब वादी है जो अपने कुदरती हुस्न की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। और ये वादी कुदरती मनाज़र से माला माल है। ये एक ऐसा खित्ता ज़मीन है जहाँ का ज़रा ज़रा जो है कुदरती फितरती रंगीनियों और सेहत बख्श फ़ज़ाओं से मामूर है। ये वादी जो है ज़िला मनसेरा से शुरू होकर ये बाबूसर टॉप इसकी आखिरी हदूद है। और ये जो जिस सड़क पे आप देख रहे हैं कि इस पर जा बजा आपको ग्लेशियर नज़र आ रहे होंगे, ये जब बर्फ़बारी का सीज़न ख़त्म हो जाता है तो ये ग्लेशियर पहाड़ों से फिर सड़क पर आ जाते हैं और फिर यहाँ पर इनको काट के जो ग्लेशियर होते हैं रास्ता बनाया जाता है। और ये जो ग्लेशियर है आहिस्ता आहिस्ता पिघलते रहते हैं और इनका पानी दरियाए कुनहार में शामिल होता रहता है। वादी कागान को जीज़ों की सरज़मीन भी कहा जाता है और इस वादी में पाकिस्तान की चंद मशहूर और ख़ूबसूरत तरीन चीज़ें भी पाई जाती हैं। और ये चीज़ें वादी के बलाई हिस्से में काफ़ी बुलंदी पर हैं। और इन्हीं चीज़ों में एक रोमानवी दास्तान रखने वाली झील सैफ अल मलूक भी शामिल है। इसके अलावा ज़ोज़ोसर, दूधीपत झील, सराल और आंसू झील ये भी काबिल ज़िक्र है। वादी कागान के तलीस्माती हुस्न से मुतासर होकर बहुत सारे सयाह जो है वो बार बार इस वादी में आते हैं। तो हम भी आपको दोबारा ये जो विज़िट करवा रहे हैं, इसकी ज़र्रे ज़र्रे पे कुदरत की फ़याज़ियों का मुँह बोलता सबूत है। और ये वादी अपने अंदर एक ऐसी कशिश रखती है कि जिसकी वजह से सयाह हज़रात बार बार खींचे चले जाते हैं। और दूसरी इसमें आसानी ये है कि जब आपने आगे हुंज़ा या गिलगित की तरफ जाना हो तो आप अगर दासू कोस्तान वाला रास्ता उस रास्ते से आप जाते हैं तो आपको कम से कम 100 किलोमीटर ज़्यादा पड़ेगा। अगर आप इस रास्ते से बाबूसर टॉप रास्ता यहाँ से चलास 0 पॉइंट तक जाएं तो ये आपको कम से कम 100 किलोमीटर कम पड़ता है। और इन्हीं खूबसूरत और ये शॉर्टकट रास्ते की वजह से वादी कागान और वादी नारान जो है ये मशहूर है। और हम आपको इस वीडियो में वादी कागान के जो कदीम बुदोबाश है उसके बारे में भी बताएंगे और जो मौजूदा सूरत हाल है उसके बारे में भी बताएंगे। सयाहत को पाकिस्तान में इतना ज़्यादा प्रमोट नहीं किया जाता, जिसकी वजह से वो टारगेट वो मंजिल हासिल नहीं होती जो होनी चाहिए।
حالانکہ پاکستان میں سیاحت کے بے شمار مواقع ہیں، بے شمار ایسی جگہ ہیں جو ان ایکسپلور ہیں، جہاں تک حکومت کی کوئی پہنچ ہی نہیں ہے اور نہ سیاح حضرات وہاں پر پہنچتے ہیں۔ وہاں پر چند سر پھرے بائکر حضرات ہی پہنچ کے اس کو ایکسپلور کرتے ہیں۔ یہ جو آپ کو آس پاس سرسبز پہاڑ نظر آ رہے ہیں، یہ چند مہینے ہی جو ہے سرسبز رہتے ہیں، پھر اس کے بعد برف کی ٹھنڈی چادر اوڑھ دیتے ہیں۔ مجموعی طور پر وادی کغان جو ہے اور ناران جو ہے، یہ اس کی آب و ہوا سرد ہے۔ گرمیوں کے چند مہینوں کے علاوہ باقی سارا سال اس وادی میں کافی ٹھنڈ رہتی ہے، جبکہ سردیوں میں تو سخت سردی یہاں پر پڑتی ہے۔ اکتوبر کی آمد کے ساتھ ہی یہاں ویرانی چھا جاتی ہے اور برف باری کا سلسلہ نومبر کے شروع میں ہی شروع ہو جاتا ہے۔ وادی کے دونوں اطراف جو ہیں بلند و بالا پہاڑ برف کا لبادہ اوڑھ دیتے ہیں، تاہم یہ جو پیچھے نشیبی علاقے ہیں ان میں دسمبر تک برف نہیں پڑتی، اور پھر اس کے بعد وادی کا جو رابطہ ہے وہ پورے ملک سے کٹ جاتا ہے، اور یہ گلیشیئر اور یہ جو چشمے پانی کے اوپر سے آ رہے ہیں، یہ وہی برف جو ہے اوپر پہاڑوں پہ ابھی تک پڑی ہوئی ہے، وہ گرمی کی شدت کی وجہ سے پگھل کر نیچے آ رہی ہے۔ ابھی ہم بٹا کنڈی کے قریب تقریباً پہنچ گئے ہیں۔ یہ بٹا کنڈی جو ہے ناران سے تقریباً 16 کلومیٹر آگے ہے، اور ناران سے 16 کلومیٹر آگے بٹا کنڈی کا قصبہ ہے، اور آلو اور مٹر کی یہ منڈی ہے۔ یہاں بڑا اعلیٰ قسم کا آلو اور مٹر پایا جاتا ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کا مکمل بٹا کنڈی کا جو ہے وزٹ کروائیں گے۔ بٹا کنڈی اور ناران کے درمیانے کی ایک خوبصورت سی واٹر فال ہے، اور یہ اوپر پہاڑوں سے آتی ہے، نیچے ایک گلیشیئر آیا ہوا ہے، اور گلیشیئر کے اندر سے ہوتی ہوئی نیچے دریائے کنہار میں جا گرتی ہے، اور گرمی کی وجہ سے دریائے کنہار کے کناروں پہ جو برف ہے وہ بھی آہستہ آہستہ پگھل کر اس میں جا رہی ہے۔ کچھ سیاح حضرات یہاں پر آتے ہیں اور برف کھانا شروع کر دیتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ برف جو ہے یہ اسے صاف کر کے کھائیں، اسے اس طرح نہ کھائیں، کیونکہ اس کے اندر مٹی، زراعت وغیرہ اور بھی بہت ساری گندگی ہوتی ہے۔ برف باری جب پڑتی ہے، اس کے بعد جب اسے صاف کیا جاتا ہے، اس کے بعد سڑکوں کی حالت کوئی اتنی تسلی بخش نہیں ہوتی، حالانکہ یہاں پر باقاعدہ ایک ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائی گئی ہے جسے ناران ڈیولپمنٹ اتھارٹی کہتے ہیں۔ تو ناران ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے یہ ترقیاتی کام کرتی ہے۔ سیاحوں کی جتنی زیادہ یہاں آمدن ہے، سیاحوں کی آمد ہے، اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو اس کو گورنمنٹ کی سطح پر بھرپور پروموٹ کیا جانا چاہیے۔ میرا اپنا یہ ذاتی تجربہ ہے کہ اس وادی کو اگر گورنمنٹ سرکاری سرپرستی میں اس کی مکمل جو ہے اس کی تعمیر و مرمت ساری کچھ چیزوں کو مینٹین کرے تو یہ وادی ملک کی معیشت میں ایک بہت بڑا زر مبادلہ دے سکتی ہے۔ وائٹ کلر کی برف اور پھر اس کا جو ٹھنڈا یخ پانی یہ سیاحوں کو سکون بخشتا ہے، لیکن یہاں پر ہر چشمے کا پانی جو ہے وہ صاف نہیں ہوتا۔ یہ بھی بات ذہن میں رکھیں کہ جب آپ اس وادی میں آتے ہیں تو ہر چشمے جو ہے اس کو صاف پانی اس کا سمجھ کے اس کو پینے مت لگ جائیں، مقامی لوگوں سے لازمی پوچھ لیں، مقامی لوگ آپ کو بتائیں گے کون سا پانی صاف ہے کون سا نہیں صاف، کیونکہ اوپر پہاڑوں کے اوپر بھی آبادی ہوتی ہے اور وہ لوگ یہی چشموں کا پانی یوز کرتے ہیں، تو اس لیے مقامی لوگوں سے آپ لازمی پوچھیں۔ دوستو اتنی ساری آپ کو میں نے انفارمیشن دی ہے، تو کائنڈلی پھر میرے چینل کو سبسکرائب کرنا تو بنتا ہے، تو جو نئے آنے والے دوست ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور پریس کریں۔ آپ کو ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا۔ یہ جو ندی نالے ہوتے ہیں سڑک پر اس طرح چشمے، ان میں بھی احتیاط سے گزرتے ہیں، خاص کر بائکر حضرات، کیونکہ یہاں پر کئی حادثے اس وجہ سے ہو چکے ہیں کیونکہ پانی کا بہاؤ بہت تیز ہوتا ہے۔ کوشش کریں کہ جب آپ صبح سفر کے لیے نکلیں تو یہ ندی نالوں کا جو علاقہ ہے تو یہاں سے 10 بجے سے پہلے گزر جائیں، کیونکہ اس وقت دھوپ کم ہوتی ہے، برف کم پگھلتی ہے اور پھر پانی کا بہاؤ بھی کم ہوتا ہے، لیکن جو ہی دھوپ تیز ہوتی ہے برف زیادہ پگھلتی ہے اور اس وجہ سے پانی کا بہاؤ بھی تیز ہو جاتا ہے۔ یہاں پر بکروال یہ جو مقامی لوگ ہیں ان کا ذریعہ معاش انہی چیزوں پر ہے، یہ بھی آپ کو اس موسم میں جب برف ختم ہو جاتی ہے تو کثرت سے نظر آئیں گے۔
جب برف پڑتی ہے تو یہ لوگ نیچے منسیرا کی طرف چلے جاتے ہیں اور برف ختم ہونے کے ساتھ ہی اوپر آ جاتے ہیں۔ تو دوستو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہمارا پیارا پاکستان جو ہے یہ قدرتی وسائل اور قدرتی حسن سے مالا مال ہے، صرف اس کو پرموٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو ہم نے اپنے ملک کو پرموٹ بھی کرنا ہے اور اس کی جو سیاحت ہے وہ بھی کرنی ہے، اور سیاحت کے ساتھ ساتھ ہم نے جو مقامی لوگ ہیں یہاں ان کے کلچر، ان کی ثقافت کا بھی خیال رکھنا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ہم بٹا کنڈی کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں بٹا کنڈی کے بارے میں آپ کو مکمل انفارمیشن دیں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔